السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ کانگریس لیڈر عیسیٰ مصری کے اوپر چنان گٹے میں ایم آئی ایم کے ورکرز نے حملہ کیا۔ عیسیٰ مصری نے بتایا کہ چنان گٹا رائزنگ سن اسکول کے پاس 50 سے زائد لوگ جمع تھے، سیکشن 144 چل رہا ہے، پھر اتنی پبلک دیکھ کر انہوں نے چنان گٹا سرکل انسپیکٹر کو طلب کیا۔ سرکل انسپیکٹر وہاں پہنچ کر عوام کو منتشر کرنے کی کوشش کی، لیکن وہاں موجود ورکرز نے سرکل انسپیکٹر اور عیسیٰ مصری پر حملہ آور ہو گئے۔ پولیس نے عیسیٰ مصری کو صحیح سلامت وہاں سے نکال لیا، ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی ہے۔ عیسیٰ مصری چنان گٹا پولیس اسٹیشن پہنچ کر ایک شکایت بھی درج کروائے۔ میں رائزنگ سن اسکول کے پاس سے گزر رہا تھا، میری اپنے جو الیکشن کمشنر کے پاس سے جو پرمیٹڈ گاڑی ہے میری، وہاں پر میں رک کے دیکھا کہ بہت سارے لوگ جمع تھے۔ سرکل صاحب کو کال کیا، سرکل صاحب بھی وہیں پہ کہیں قریب پہ تھے، وہ آ گئے۔ آنے کے بعد سرکل صاحب میرے سے ملے، میں انہوں ٹھہرے ہوئے تھے اور ایک سمدین افتاد اور ان کے ساتھ کوئی اویسی کے بھائی بھی تھے، نام تو نہیں معلوم، اور بھی کچھ وہاں کے گنڈا آنا سر۔ آل آف سڈن سرکل صاحب کے اوپر اور میرے اوپر حملہ آور ہوئے۔ سرکل صاحب میرے کو لے کے گاڑی میں بٹھا، ان کی پولیس کی گاڑی میں بٹھائے، تک بھی وہ بھی ویڈیو ہے سارے۔ حالانکہ ہم نہ کسی سے بات کی ہے، نہ کسی سے کوئی کچھ بھی بات نہیں ہوئی۔ آل آف سڈن وہ لوگ جیسا بوکسنگ وہاں کی، ان کی جو لوگ جمع تھے وہ بوکس کر رہے تھے، ہم لوگ کو دیکھتے ہی سرکل صاحب پہ اور میرے پہ دونوں پہ حملہ آور ہوئے، اور سرکل صاحب بھاگ کے میرے کو گاڑی میں بٹھائے اور پھر وہاں سے ہم یہاں پولیس۔ کتنے جنے اٹک کرے تھے؟ 6-8 جنوں تو تھے، مگر گروپ تو 20 لوگ کا تھا، مگر اس میں سے 6-8 لوگ حملہ آور ہوئے، آئیڈینٹیفائی ہے، ویڈیوز ہیں ان کے ساروں کا۔ میرے کو تھوڑا ہاتھ کے اوپر تھوڑا اسکریچز آئے، اور پش کرنے سے، نیچے گرنے سے تھوڑا لائٹ گھٹنے کے طرف تھوڑا سا اسکریچ آیا۔ نہیں سر، ہاں پولیس کی وہیکل کے اوپر حملہ کرے، وہ ویڈیو ہے۔ روڈ جو ہے نہیں، میں روڈ پہ سے جا رہا تھا، کوئی پولنگ بوتھ پہ نہیں گیا، نہ میرے کو وہاں سے کوئی تعلق تھا۔